माशाअल्लाह। मोहतरम हाफिज मोहम्मद शफीक रिजवी साहिब अपनी हाजिरी पेश कर रहे थे और अपनी मोहब्बतों का इजहार कर रहे थे, और आपने यही कहा है कि इंसान को बेदार तो हो लेने दो, इंसान को बेदार तो हो लेने दो, हर कौम पुकारेगी हमारे हैं हुसैन। और एक सिख शायर है, वो इमाम अली मकाम की बारगाह में यूं मोहब्बतों का इजहार करता है कि इस्लाम जिंदा कर दिया तूने, इस्लाम जिंदा कर दिया तूने, हक को बातिल दिखा दिया तूने, इस्लाम जिंदा कर दिया तूने, हक को बातिल दिखा दिया तूने। अरे जी के मरना तो सबको आता है, पर मर के जीना सिखा दिया तूने। जी के मरना तो सबको आता है, पर मर के जीना सिखा दिया तूने। और वो अजीम तिलावत इमाम अली मकाम ने की है कि दुनिया में कोई ऐसी तिलावत न कर सका है, न कर सकेगा। मैं कहा करता हूं, तिलावत करने के लिए हर एक को धड़ की जरूरत होती है, सर और धड़ का कनेक्शन होना जरूरी है, गला होना जरूरी है, गले का धड़ के साथ मिला हुआ होना जरूरी है, सांस का चलना जरूरी है, आवाज का चलना जरूरी है। मगर चश्मे फलक ने एक तिलावत ऐसी भी देखी है और ऐसी तिलावत भी सुन रखी है कि धड़ मैदाने करबला में है, सर नेजे की अन्नी पे सवार दिमश्क के बाजारों में घुमाया जा रहा है, मगर तिलावत कुरान फिर भी जारी है। आइए आज की इस महफिल में, चूंकि इमाम अली मकाम का जिक्र है, उन्हीं से मंसूब ये महफिल है, तो तिलावत कलाम रहमान सुनने की सआदत हासिल करते हैं। मैं गुजारिश करूंगा वाजिबुल एहतराम हाफिज मोहम्मद शफीक साहिब से, आप तशरीफ लाएं और सहीफा इनकिलाब की आयात बैयिनात की तिलावत से हमारे कुलूब को मुनव्वर फरमाएं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वलिल्लाहि मुल्कुस समावाति वल अर्द वल्लाहु अला कुल्ली शैइन क़दीर। वलिल्लाहि मुल्कुस समावाति वल अर्दि वल्लाहु अला कुल्ली शैइन क़दीर। إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. واختلاف الليل والنهار لآيات
لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.
بسم الله الرحمن الرحيم يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي صدق الله العظيم. माशाअल्लाह. मोहतरम हाफिज मोहम्मद शफीक साहिब खूबसूरत अंदाज में खुश आवाज़ खुश अलहान कारी तिलावत कलाम रहमान की सआदत हासिल कर रहे थे. हदिया नात बहुज़ूर सरवर कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश करने के लिए मैं दावत दे रहा हूँ जनाब अलहाज जाहिद कदीर मदनी साहिब को तशरीफ़ लाएँ और करीम आका अलैहिस्सलाम के बारगाह में हदिया नात पेश करने की सआदत हासिल करें. तमाम अहबाब मोहब्बत के साथ दुरूद पाक का नजराना पेश कीजिए. मोहब्बत ना गुम्बद खजरात सल्लल्लाहु अलैहि दुरूद पाक नजराना पेश करो. पढ़िए सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह. दोवें रुख जमीन ते उगदे ने एक अंब ते एक बकैन हुंदा है. एक मर्द ज़माने लई आर हुंदा है. एक जिंदगी दा नस्बुलैन हुंदा है. मंगे दीन कुर्बानी ते नाज़िश होए. एक मसरूर ते एक बेचैन हुंदा है. जेड़ा दीन बचावे हुसैन हुंदा है. ओ जेड़ा तख्त बचावे यजीद हुंदा है. पढ़िए सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह. पढ़िए सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह. नमाज बखरी ए करबला दी. नमाज बखरी ए करबला दी. नमाजी बखरे इमाम बखरा. रकूह बखरे सजूद बखरे. रकूह बखरे सजूद बखरे. वजूद बखरे क़याम बखरा. हुसैन तेरी शहादत ते करोड़ सलाम हो. हुसैन तेरी शहादत ते करोड़ अरबा सलाम हो. तू जान दीती चलना देता. तू जान दीती चलना देता. यजीदियत दा नज़ाम वखरा. नमाज बखरी ए करबला दी. नमाजी बखरे इमाम बखरा. नमाजी बखरी नमाज बखरे. क़याम बखरा सजूद बखरा. हुसैन फरमाया प्यास मेरी बुझेगी हुण ते
حسین فرمایا پیاس میری بجھے گی ہن تے شہید ہو کے کھڑے نے نانا حضور لے کے کھڑے نے نانا حضور لے کے میرے لئی کوثر دا جام وکھرا کھڑے نے نانا حضور لے کے کھڑے نے نانا حضور لے کے میرے لئی کوثر دا جام وکھرا نماز وکھری اے کربلا دی نمازی وکھرے امام وکھرا واہ کیا بات رضا اس چمنستان کرم کی زہرا ہے کلی جس میں حسین اور حسن پھول تو سیدہ فاطمہ طیبہ طاہرہ جس کی ماں فاطمہ جس کا بابا علی جس کے بھائی حسن جس کا نانا نبی اس حسین ابن حیدر پہ لاکھوں سلام مقطع رہ گیا سی نادر صاحب دا نماز وکھری کربلا دی نماز وکھری کربلا دی نمازی وکھرے امام وکھرا درود دے گنت نے نازش پرے تمنا میرے دل دی درود دے گنت نے نازش پرے تمنا میرے دل دی نبی دی عطرت تے آل ہوتے نبی دی عطرت تے آل ہوتے پڑھا درود و سلام وکھرا نماز وکھری تے کربلا دی نمازی وکھرے امام وکھرا ماشاءاللہ خوبصورت انداز میں اپنی حاضری پیش کر رہے تھے محترم الحاج زاہد قدیر مدنی صاحب میں التماس گزار ہوں محترم محمد شاہد قادری صاحب سے تشریف لائیں اور ہدیہ منقبت پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں وقت کے دامن میں گنجائش نہیں ہے لہٰذا جتنے احباب جن کو دعوت دی جا رہی ہے براہ کرم وقت کے دامن کا خیال رکھتے ہوئے اپنی حاضری پیش کیجیے آپ محبت کے ساتھ درود پاک کا نذرانہ پیش کریں محمد شاہد قادری صاحب منقبت پیش کرتے ہیں اللہ علیکہ یا رسول اللہ وسلم علیکہ یا حبیب اللہ یاد میں سید کی کھونا چاہیے آل کا غم دل میں ہونا چاہیے جس نے خون دے کر بچایا دین کو اس سخی پہ صدقے ہونا چاہیے بیج حب شبیر و شبر کا قلب کی کھیتی میں بونا چاہیے مصطفیٰ کی آل اطہر
مصطفیٰ کی آل اطہر پر درود قادری نت پڑھ کے سونا چاہیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ. ایک تازہ کلام ہے آپ کی سماعتوں کی نظر کرنا ہے، پوری توجہ سے آپ نے اسے سماعت کرنا ہے. ابن علی کا کس طرح ابن علی کا کس طرح صبر و رضا لکھوں. ابن علی کا کس طرح صبر و رضا لکھوں. کیسے میں داستان کیسے میں داستان غم کربلا لکھوں. کیسے میں داستان غم کربلا لکھوں. ٹھکرا دیا حسین نے دنیا کے تخت کو، ٹھکرا دیا حسین نے دنیا کے تخت کو. زہرا کے لال پیارے کی زہرا کے لال پیارے کی سیرت جدا لکھوں. ابن علی کا کس طرح صبر و رضا لکھوں. سجدے میں سر کٹا لیا دین کو بچا لیا. سجدے میں سر کٹا لیا دین کو بچا لیا. عظمت حسین کی ہے عظمت حسین کی ہے وراء الورا لکھوں. ابن علی کا کس طرح صبر و رضا لکھوں. ابن علی کا کس طرح صبر و رضا لکھوں. سرکار کے نواسے کا ثانی نہیں کوئی. سرکار کے نواسے کا ثانی نہیں کوئی. مشکل کشا کے لال کو مشکل کشا لکھوں. مشکل کشا کے لال کو مشکل کشا لکھوں. پہرے لگے ہوئے تھے نہر فرات پر. پہرے لگے ہوئے تھے نہر فرات پر.
سیدوں پہ قیامت وہ کیا لکھوں، ٹوٹی جو سیدوں پہ قیامت وہ کیا لکھوں، ابن علی کا کس طرح صبر و رضا لکھوں۔ بڑا یہ خوبصورت شعر ہے کہ قرآن کی تلاوت کی ایسی آپ نے، قرآن کی تلاوت کی ایسی آپ نے، اسلام پر حسین کی، اسلام پر حسین کی چشم عطا لکھوں، اسلام پر حسین کی چشم عطا لکھوں، مظلوم پر یزید نے ڈھائے ستم بہت، مظلوم پر یزید نے ڈھائے بہت ستم، جو ظلم کی رقم ہوئی وہ انتہا لکھوں، جو ظلم کی رقم ہوئی وہ انتہا لکھوں، اور دونوں جہاں میں قادری ہے یہی آسرا، دونوں جہاں میں قادری یہی ہے آسرا، پنجتن کے پاک گھر کی میں صفت و ثنا لکھوں، پنجتن کے پاک دونوں جہاں میں قادری یہی ہے آسرا، دونوں جہاں میں قادری یہی ہے آسرا، پنجتن کے پاک گھر کی میں بس صفت و ثنا لکھوں، ابن علی کا کس طرح صبر و رضا لکھوں۔ ماشاءاللہ، سبحان اللہ۔ محمد شاہد قادری خوبصورت انداز میں اپنی حاضری پیش کر رہے تھے کہ پنجتن پاک کی ثنا کرتا ہوں، پنجتن پاک کی ثنا کرتا ہوں، سانسوں کا حق ہے ادا کرتا ہوں، اور ردائیں اوڑھ کر بیٹیاں جو گھروں سے نکلتی ہیں، ردائیں اوڑھ کر بیٹیاں جو گھروں سے نکلتی ہیں، سیدہ فاطمہ تیرا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور لب پہ جو شاہ شہیداں تیرا نام آتا ہے، لب پہ جو شاہ شہیداں تیرا نام آتا ہے، سامنے ساقی کوثر لیے جام آتا ہے، اور ہم کو بھی اپنی غلامی کا شرف دے دیجو، ہم کو بھی اپنی غلامی کا شرف دے دیجو، کھوٹا سکہ بھی تو آقا کبھی کام آتا ہے، کھوٹا سکہ بھی تو آقا کبھی کام آتا ہے۔ میں ملتمس ہوں نعت گو شاعر محترم رفاقت علی رفاقت سعیدی صاحب سے آپ تشریف لائیں اور ہدیہ منقبت، ہدیہ نعت و منقبت پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں۔ آپ محبت کے ساتھ درود پاک کا نذرانہ پیش کریں۔